نے فرمایا کہ عیسیٰ نے کہا کہ میں بڑھاپے میں بھی بولوں گا، اللہ کا پیغام پہنچاؤں گا. اس پر آپ نے کہا کہ عیسیٰ بڑھاپے میں اٹھائے گئے ہوں گے، انجیل میں غلط لکھا ہے کہ وہ 33 سال کے فوت ہوئے. میرے یہ کہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ میں انجیل کا اقرار اور آپ کا انکار کر رہی ہوں، میں تو صرف ایک ادنا شاگرد کی حیثیت سے سوال کر رہی ہوں. ہو سکتا ہے وہ بڑھاپے سے پہلے اٹھائے گئے ہوں، مگر جیسا کہ ہم کو پتا ہے کہ وہ واپس آئیں گے اور تبلیغ کریں گے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کا اگلا وقت ہو بڑھاپے کا جس میں وہ اللہ کے پیغام کا پرچار کریں. ہو سکتا ہے وہ بڑھاپے سے پہلے چلے گئے ہوں مگر اب آئیں تو بڑھاپے تک دعوت دین کریں، اس کا بھی امکان ہے. میں اس کا انکار نہیں کر سکتا.